नाज़रीन, इंसानी ज़िंदगी के लिए दुनिया का बदतरीन साल कौन सा रहा? किस साल कुर्रे अर्ज़ पर रहने वालों ने खुद को वबाओं, कुदरती आफात और तबाहकारियों में जकड़ा हुआ पाया? कुछ माहिरीन पहली और कुछ दूसरी जंग अजीम को अजीम अलमिया करार देते हैं। साल 1349 ईस्वी में यूरोप की आधी आबादी ब्लैक डेथ यानी ताउन की वजह से मौत के मुंह में चली गई थी। और 1918 क्यों भयानक तरीन बरस नहीं था, जब जंग अजीम अव्वल के आखिरी साल के दौरान हस्पानवी फ्लू की वजह से 10 करोड़ अफराद लुक़्मा अजल बन गए थे। बाज़ माहिरीन का कहना है कि 2020 बदतरीन साल था, जब कोरोना वायरस ने दुनिया भर को अपनी लपेट में ले लिया था। उस साल तबाहकुन आतिशज़दगी, समंदरी तूफानों और तेज हवाओं ने भी दुनिया को कम बर्बाद नहीं किया था। बाज़ माहिरीन के नज़दीक 2020 में हम बदतरीन साल से गुजरे हैं। इंसानी जिंदगी के लिए बदतरीन साल हो सकता है, मगर ऐसा नहीं है। नाज़रीन, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के माहिर प्रोफेसर माइकल मैमार्क ने तहकीक से साबित किया है कि दुनिया साल 536 ईस्वी में इस कदर तबाही और बर्बादी से गुजर चुकी है कि आज उसके तसव्वुर से ही रूह कांप उठती है। ये साल किस कदर वहशतनाक था, आज हमें उसका कोई अदराक नहीं। हम भूल चुके हैं, मगर 536 ईस्वी ही तारीख इंसानी का हौलनाक तरीन साल था। इंसान उस दौर से भी कैसे बच निकला, कैसे जिंदा रह सका, ये बदतरीन क्यों कर था? क्या किसी जालिम और जाबिर हुक्मरान ने दुनिया में कत्ल गारत करी का बाजार गर्म किया? क्या किसी वबा से दुनिया में नस्ल इंसानी मर खप गई थी? आखिर हुआ क्या था? नाज़रीन, आखिर क्यों हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के माहिर प्रोफेसर उसे बुरा कहते हैं? यही हमारी आज की वीडियो का उन्वान है, और आपको कुछ ऐसी मालूमात भी फराहम करेंगे जो यकीनन आपके लिए हैरान कुन होंगी। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराह मेहरबानी हमारा चैनल आब हयात सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, साल 536 ईस्वी इंसानी तारीख का दहशतनाक तरीन साल था, क्योंकि कायनात में उस साल एक अजीब वाक़या पेश आया था। लोग सुबह उठे तो जमीन से सूरज गायब था। यूरोप, मशरिक़ वुस्ता और एशिया में काले बादल छाए हुए थे, और उन बादलों ने दुनिया पर एक गहरी रात तान दी थी। हाथ को हाथ दिखाई नहीं दे रहा था, और दुनिया के किसी कोने में रोशनी की कोई किरण नहीं थी। यह अजीब बात थी। लोग सड़कों और छतों पर खड़े होकर आसमान की तरफ देखने लगे थे, मगर उनके सर पर आसमान था ही नहीं, लिहाजा उन्हें नजर क्या आना था। चारों अतराफ अंधेरे का दौर दौरा था। हम लोग आम हालात में रात के वक्त भी घरों से बाहर चल कर फिर लेते हैं, क्योंकि चांद और सितारों की रोशनी भी ठीक ठाक हो जाती है। ये रोशनी मुसाफिरों का हाथ थाम लेती है, मगर उस दिन आसमान था और ना ही उस पर सितारे और चांद। लोग जिस तरफ भी देखते थे उन्हें अंधेरे के सिवा कुछ दिखाई नहीं देता था। लोगों ने मशालें जला ली, मगर ये मशालें भी ज्यादा देर तक उनका साथ न दे सकी और दोबारा अंधेरे में हाथ पांव मारने लगे। लोगों का ख्याल ये था कि अजाब एक आध दिन में टल जाएगा, मगर दिन गुजरते गए और रात फैलती और बढ़ती चली गई। 3-4 दिन बाद जमीन का दर्जा हरारत भी गिरने लगा और पूरा यूरोप और आधा एशिया जमने लगा। पूरे पूरे मुल्क बर्फ का गोला बन गए। जलाने के लिए लकड़ियां नापैद हो गईं। लोग घरों तक महदूद हो गए। कारोबार जिंदगी रुक गया। नाज़रीन, ये सिलसिला वक्त गुजरने के साथ साथ दराज होता चला गया। दिन हफ्तों में तब्दील हुए, हफ्ते महीनों में बदले और महीने साल बन गए, मगर सूरज वापस न आया। दुनिया बर्फ का गोला बनकर रह गई। सर्दी का 2500 साल का रिकॉर्ड टूट गया। बाग, खेत और जंगल उजड़ गए। नदियां, नाले और झीलें जम गईं और अनाज और फल खत्म हो गए। नाज़रीन, जानवर और मवेशी भूख से मरते चले गए और मौसम और दिन और रात की तमीज खत्म हो गई। सर्दियां कब खत्म हुई और गर्मियां कब शुरू हुई और रात कब दिन में तब्दील हुई, तमाम आदाद शुमार दम तोड़ गए। शहरों में कुत्ते और बिल्लियां तक खत्म हो गईं। लोग अपने पालतू जानवर तक खा गए थे। लोग लाशें भी पकाकर खाने पर मजबूर थे। आग तो जैसे तोहफा बन गई थी। लोग आग के अंगारे एक दूसरे से उधार लेते और देते थे। छतों के शातीर, बाले और लकड़ी के फर्श तक चूल्हों की नजर हो चुके थे, और लोगों ने घरों का फर्नीचर भी जलाकर कोयला बना दिया था। नाज़रीन, तारीख उस दौर को डार्क एज कहती है। ये जमाना 18 माह तक पूरी शिद्दत से कायम रहा। लोगों से उनका साया तक रूठ गया था। 1.5 साल बाद दर्जा हरारत में थोड़ा थोड़ा इजाफा शुरू हुआ, जिससे लोगों के अंदर उम्मीद ने जन्म लिया
لیا اور یہ محسوس کرنے لگے شاید ان کا بچھڑا ہوا سورج واپس آ جائے۔ یہ اندازہ ٹھیک نکلا۔ 1.5 سال بعد حالات تبدیل ہونے لگے، مگر اس کے باوجود سورج کو پوری توانائی کے ساتھ واپس لوٹنے میں پورے 11 سال لگ گئے۔ سال 547 عیسوی میں مشرق اور مغرب کا فرق واضح ہوا اور موسم واپس آنے لگے، مگر پہلے 1.5 سال اور پھر اگلے 9.5 برسوں نے دنیا کا ہزاروں برسوں کے برابر نقصان کر دیا تھا۔ زمین کی توانائی ختم ہو چکی تھی، یہ بیج کو اگانا بھول چکی تھی۔ اناج کے بیج پہلے تو تھے نہیں، اور اگر تھے تو اگتے نہیں تھے، اور اگر اگ جاتے تھے تو زمین سے پیداوار نہیں ہوتی تھی۔ یورپ کے اکثر ملکوں میں گندم سمیت کوئی اناج نہیں اگ رہا تھا، جنگل ویران ہو چکے تھے، درخت اپنے تنوں پر گرے پڑے تھے، سبزیاں تھی نہیں، اور رہ گئے جانور تو یوں محسوس ہوتا تھا کہ کسی دوسرے سیارے میں نقل مکانی کر گئے ہیں۔ لوگوں کے کان بلی اور کتے کی آواز کو بھی ترس گئے تھے، چڑیاں، کوے اور کونجیں بھی ناپید تھیں، اور زمین کا پانی بھی سوکھ گیا تھا۔ لوگ برف پگھلا کر پانی پیتے تھے۔ دنیا میں ان 18 ماہ یا 11 برسوں میں کتنے لوگ مرے اس کا کوئی شمار نہیں تھا۔ لوگ صاف کہتے تھے دنیا شاید اب پرانے معمول پر واپس نہ آ سکے، زمین پر اب اناج اگے گا، جانور دوڑیں گے اور نہ ہی انسان ہنسیں گے۔ لوگوں کے گلوں میں آوازیں تک پھنس جاتی تھیں، یہ ہنسنا تو بہت دور کی بات تھی۔ یوں محسوس ہوتا تھا زمین پر بھوتوں کا بسیرا ہے اور یہ بھوت کبھی دوبارہ انسان نہیں بن سکیں گے۔ تنور بھی اب سرخ نہیں ہوں گے اور گھروں سے کھانے کی خوشبو بھی نہیں آئے گی۔ اداسی، قلت، پریشانی، بیزاری اور مایوسی کا یہ سلسلہ سال 570 عیسوی تک چلتا رہا۔ لوگ سال 536 عیسوی سے سال 570 عیسوی تک اگلے 34 سال امید کی کیفیت میں رہے۔ سورج واپس آ گیا، چاند بھی نظر آتا تھا اور رات آسمان پر ستارے بھی ٹمٹماتے تھے، مگر قلت، ذلت اور اداسی کی چادر ابھی نہیں جا رہی تھی۔ لوگوں کے دلوں میں خوف اور ہیبت بیٹھ گئی تھی۔ یہ ایک دوسرے کی طرف دیکھتے تھے تو دیکھتے ہی چلے جاتے تھے، یہ بیٹھتے تو سارا دن بیٹھ کر گزار دیتے تھے۔ ہم آج بھی دیر تک بیٹھنا چاہتے ہیں، مگر ہم انسانوں میں سے 82% لوگوں کو دیر تک بیٹھے رہنا اچھا لگتا ہے۔ ناظرین، ماہرین کا خیال ہے کہ اس سال 536 عیسوی کی ڈارک ایج کے 7 اثرات میں سے ایک ہے۔ ہم نے کیونکہ اس زمانے میں 18 ماہ بیٹھ کر گزار دیے تھے، چنانچہ یہ عادت ہمارے جینز میں منتقل ہو گئی اور ہم اب دن بھر بیٹھنے کی جگہ تلاش کرتے رہتے ہیں۔ ڈپریشن سے پہلے انسان کو اس سے صرف انگزائٹی تھی، یہ انگزائٹی ان 18 ماہ میں ڈپریشن میں تبدیل ہوئی اور یہ اس کے بعد واپس نہیں گیا۔ آج بھی دنیا میں ڈپریشن کا بہترین علاج چلنا ہے، کیونکہ یہ مرض ہمارے جسموں میں سال 536 عیسوی کی ڈارک ایج کے دوران لمبے وقفوں تک بیٹھے رہنے کی وجہ سے پیدا ہوا تھا۔ لہٰذا آج جب ہم اٹھ کر چلنا پھرنا شروع کر دیتے ہیں تو ڈپریشن میں کمی آنے لگتی ہے۔ یہ صورتحال 570 عیسوی تک قائم رہی۔ 34 سال تک انسانیت پر ظلمات کا دور تنا رہا، مگر پھر 570 عیسوی میں کائنات نے انگڑائی لی اور 34 برس کے تمام اثرات غبار کی طرح اڑ گئے۔ مگر کیسے اور کیوں؟ ڈاکٹر مائیکل مکارمک کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ کاش ان کی ٹیم میں امت مسلمہ میں سے کوئی بہترین فقی یا کوئی مسلمان سکولر ہوتا تو یہ ہارورڈ یونیورسٹی کے بہترین دماغوں کی ٹیم کو یہ بتاتا کہ یہ ہمارے رسول نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا سال تھا۔ رحمت للعالمین 22 اپریل سن 570 عیسوی کو دنیا میں تشریف لائے، اور یہ وہ وقت تھا جب ڈارک ایج کے دور ظلمات کا مکمل خاتمہ ہو گیا۔ اللہ رب العزت نے اپنے آخری نبی حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے پوری دنیا کو اس کی اوقات دکھائی، اور پھر وہ عظیم صبح طلوع ہوئی جس نے آگے چل کر انسانیت کا ہاتھ تھام لیا، اور پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ دنیا میں ہر چیز کی فراوانی ہوتی چلی گئی۔ ناظرین، ہم بچپن سے سیرت کی کتابوں میں پڑھ رہے ہیں کہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ظلمت کدے میں نور بن کر طلوع ہوئے۔ آپ آئے تو باطل کے بادل جھٹ گئے اور ہدایت کا سورج طلوع ہو گیا۔ ناظرین، ہم ان فکروں کو ہمیشہ ہی شاعری اور نثر نگاری کا کمال سمجھتے تھے، مگر آج ڈاکٹر مائیکل مکارمک اور ہارورڈ یونیورسٹی کے انسٹیٹیوٹ آف دی سائنسز آف ہیومن پاسٹ کے ادارے نے یہ نقطہ نظر سمجھا دیا۔ تاریخ، سائنس اور آرٹس نے ایک مقام پر اکٹھا ہو کر ثابت کر دیا، ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر واقعی ڈارک ایج، دور ظلمات
انعامات اور ٹھٹھرتی بجھی انسانیت کو نئی زندگی دی تھی۔ آپ ہی وہ معجزے تھے جس کے دم قدم سے چراغ زیست کو نئی سحر نصیب ہوئی۔ آپ ہی تھے جنہوں نے دنیا میں تشریف لا کر تھکی ہاری زندگی، اندھیرے میں ایک دوسرے کو ہاتھ ٹٹولنے والے سایوں اور رزق، پانی اور ہریالی کو ترستے انسانوں کو حیات نو دی۔ آپ آئے تو زمین کے لوگوں کو نئی شروعات نصیب ہوئی۔ آپ آئے تو حقیقتاً اندھیرے چھٹنے لگے۔ کیا دنیا کو اس کے بعد بھی ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت کے لیے کسی دلیل اور کسی گواہی کی ضرورت ہے؟ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ ویڈیو۔ اس امید کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔